औज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि तआला वबरकातुहू। मुझे उम्मीद है आप सब हज़रात खैरियत से होंगे। अल्लाह करीम हम सब की हिफाज़त फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम उम्मत मुस्लिमों को रमज़ानुल मुबारक के जितने दिन बाकी हैं 100% कदर करने की तौफ़ीक नसीब फरमाए। एक भाई का सवाल था कि रमज़ानुल मुबारक के आखिरी अशरे में कोई ख़ास अमल दें। इंशाअल्लाह ताला इस अशरे के अंदर 2 अमल आपको दूंगा। एक सूरत इखलास का अमल होगा, दूसरा सूरतुल कदर का अमल है। जो सूरतुल कदर का अमल है ये इतना शानदार अमल है। सूरत इखलास का भी बहुत बड़ा शानदार अमल है, लेकिन सूरतुल कदर की शान फजीलत इस अशरे के अंदर बहुत ज़्यादा पाई गई है। और ये ऐसा अमल है इंशाअल्लाह ताला दुनिया के जितने काम आपके नहीं हो रहे, जिससे आप नामुमकिन आप उसको समझते हैं, आपने अपनी ज़िंदगी से निकाल दिया है, आप एक काम करेंगे, आप एक कागज़ और पेंसिल के ऊपर अपने तमाम मकासद इसके ऊपर लिख लेंगे। ये सिर्फ 5 दिन का अमल है और ये ताक रातों में किया जाएगा। 21, 23, 25, 27, 29 ये सिर्फ 5 दिन का अमल है। जो बंदा इसको करेगा यकीन के साथ, तसल्ली के साथ, अगर आपका काम ना हुआ क़यामत वाले दिन इस फ़कीर का गिरबान पकड़ लेना। लेकिन शर्त यह है काम आपका जायज़ होना चाहिए, सही होना चाहिए। ये ना हो कि आप किसी मशूकों को या किसी बच्चों को फंसाने के लिए वो अमल कर रहे हो, वो ताक रातों को अपना बर्बाद कर रहे हो। हाँ, शादी के लिए आप इसको कर सकते हैं, किसी जालिम से जान छुड़ानी है उसके लिए इस अमल को कर सकते हैं। अलगरज दुनिया के जितने भी काम हैं इंशाअल्लाह ताला इससे बेहतर हो जाएंगे, सिर्फ सिवाय मौत के, क्योंकि मौत का जो टाइम है वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से मुकर्रर है। लेकिन दुआ जो होती है वो तकदीरों को बदल देती है। ये भी हो सकता है कि अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की पाक बारगाह से आप दुआ करें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपकी मौत को भी लंबा सा टाइम दे दें। वो अल्लाह के पाक मामलात अपने अलग जगह पर है। तो मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात, इस अमल की खूबी ये है, मैंने ख़ुद भी इसको कई दफ़ा किया है, मेरे बाबा हुज़ूर ने किया है, दादाजी रहमतुल्लाह अलैह ने बहुत दफ़ा इसको किया है। वो तकरीबन हर साल इतिकाफ़ करते थे अपनी ज़िंदगी के अंदर और इस अमल को ज़रूर करते थे। और इसके साथ और बुज़ुर्गान दीन जो हमारे हैं सिलसिले के, उन्होंने भी इस अमल को बहुत ज़्यादा आजमाया है। और फिर मैंने अपने शागिर्दों को, अपने मुरीदों को, बहुत सारे लोगों को इसका करवाया है, मुकम्मल इसका रिज़ल्ट मिला है। ये सिर्फ 5 दिन आपने जागना है। अमल कैसे करना है, इसके अंदर परहेज़ का भी इतना मसला नहीं है, काम आपके सारे बन जाएंगे। और ख़ास तौर पर जो आमिलीन मायूस हो चुके होते हैं, जिनके काम नहीं बनते, जिनका नक्श काम नहीं करता, जिनके तवीज़ों में असर नहीं रहता, जिनके दम के अंदर दम खम नहीं रहता, जिसका भरम नहीं रहता, इंशाअल्लाह ऐसे काम होंगे। इसकी तारीफ़ें आप फिर मुझे ख़ुद कमेंट्स में या व्हाट्सएप पर आप ख़ुद बताने पर मजबूर हो जाएंगे। आपने करना क्या है, आप कोशिश करें जो आखिरी 10 दिन का इतिकाफ़ है उसकी बहुत बड़ी फजीलत आई। हज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पाकज़ात की बारगाह से बहुत बड़े इसके फ़ज़ाइल हैं। कोशिश करें आप इतिकाफ़ कर लें। ख़वातीन अपने घरों के अंदर इतिकाफ़ करेंगी, जो भाई हैं, बुज़ुर्ग हैं, मर्द हज़रात हैं, वो मस्जिद के अंदर करेंगे। जिस दिन आप बैठेंगे उस दिन 21 की रात होगी, क्योंकि मगरिब की नमाज से पहले हम बैठ जाते हैं इतिकाफ़ में 20 रोज़े को। तो वो पहली रात भी आपने जागना है, दिन में आपने आराम कर लेना। ऐसा ना हो कि आप कहें जी हम थके हुए थे, ये कर रहे थे, वो कर रहे थे। इसमें कोई पहाड़ नहीं उठाना होता अपने सर पर। एक चंद बिस्तरा होता है जो 3 चादरों का, और 1-2 सूट होते हैं, वही लेके जाने होते हैं। तो वो 10 मिनट में भी आपकी तैयारी हो जाती है। तो आपने तरावीह पढ़नी है। तरावीह पढ़ने के बाद हाँ, इसमें यह भी है कि जो लोग इतिकाफ़ नहीं कर सकते किसी भी वजह से, वो भी ये अमल कर सकते हैं। वो अपने घर के अंदर करें, बहुत बेहतर है। या ताक रातों के अंदर अक्सर मस्जिद जो होती हैं, मसाजिद, वो खुली रहती हैं। गांव में शायद किसी किसी जगह पर बंद हो जाते हैं, लेकिन शहरों के अंदर वो खुली रहती हैं। तो आपने नमाज तरावी पढ़नी है। उसके बाद आप इसको एहराम में भी कर सकते हैं, वरना वाइट कपड़े, सुबहान अल्लाह। इसके लिए किसी कड़े की ज़रूरत नहीं है, किसी हिसार की आपको ज़रूरत नहीं है। आप बेगम हो कि इस अमल को करें। बहुत सारे मामलात। आज सांस भी ज़रा फूल रहा है क्योंकि आज सुबह एक्सरसाइज किया हूँ। हमारी सराइकी में कहते हैं ना पता नहीं, अजीब उसकी कहावत है कि इतना ज़्यादा जब आदमी सैरी करता है, फिर सुबह आज मैं आराम नहीं कर रहा था क्योंकि खुशी इतनी होती है। और मैं ये खुशी ये समझता हूँ कि जो तरावी में सुनाता हूँ ना,
اس میں مجھے جو سب سے بڑا ڈر ہوتا ہے وہ بابا حضور سے ہوتا ہے، پیچھے 2-3 اور حفاظ کرام ہوتے ہیں، تو الحمدللہ ان سے میری اب جان چھوٹ کی، اس وجہ سے پرسوں سے میں ایزی ہوں، تو اس وجہ سے میں نے آج صبح آرام بھی نہیں کیا، تو اس لیے میں آ رہا ہوں صبح صبح واک پر۔ تو معزز خواتین و حضرات، آپ نے 2 نفل پڑھنے ہیں، اللہ رب العزت کی بارگاہ میں آپ نے دعا مانگنی ہے کہ یا اللہ یہ جو عمل میں کر رہا ہوں اپنی رضا نصیب فرما، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی پاک بارگاہ سے مجھے مدد نصرت نصیب فرما۔ اس کے ساتھ آپ نے 3 بار درود ابراہیمی پڑھنی ہے۔ درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد آپ نے سورۃ القدر، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر تنزل الملائکة والروح فیہا بإذن ربهم من کل امر سلام ہی حتی مطلع الفجر۔ یہ صورت مکمل آپ نے پڑھنی ہے صرف 431 مرتبہ۔ 431 مرتبہ آپ نے اس صورت کو پڑھنا ہے، توجہ سے دھیان کے ساتھ، ہر دفعہ بسم اللہ ساتھ ملانا ہے۔ پڑھنے کے بعد 3 دفعہ پھر آپ درود ابراہیمی پڑھ کے سر سے لے کے پاؤں تک پھونک مار لیں گے۔ اگر معالجین اس عمل کو کریں گے تو وہ پانی اور تیل پر دم کریں گے، کسی بھی مریض کو دیں گے، انشاءاللہ تعالی ایسا ٹھیک ہوگا کہ آپ کو دعائیں دینے پر مجبور ہوگا۔ اور اس کے ساتھ آپ کو ایسے خزانے ملیں گے۔ ابھی کل میرے ایک شاگرد کا مجھے فون آیا کہ استاد جی مجھے آپ سے عیدی چاہیے، تو کچھ شاگرد بھی چاہیتے ہوتے ہیں، تو میں نے کہا پتر انشاءاللہ آپ کو ایسی عیدی دوں گا، آپ یاد کریں گے، کیونکہ ہم فقیر ملنگ لوگ ہیں، ہم نے کسی کو کیا دینا ہوتا ہے، یہ علم کا ایک خزانہ ہے جو بزرگوں نے ہمیں دیا ہے وراثت میں، تو وہ آگے منتقل کرتے ہیں۔ تو میں نے اس کو کہا، میں نے کہا ایسا ایک نقش دوں گا انشاءاللہ جتنی تیری زندگی ہے، جب تک صحیح مقصد کے لیے، جب تک صحیح نیت سے اس کو لکھے گا، انشاءاللہ اللہ رب العزت بھرم رکھیں گے۔ تو اس نے پھر مجھے بعد میں وائس کے کہتا ہے استاد جی خدا کی قسم میں آپ سے نقش مانگنے والا تھا۔ اب اس کا فائدہ کیا ہوا کہ جو عمل میں اس کو کراتا ہوں اس کی برکت اس کو ایسی مل رہی ہے، وہ دل میں جو سوچتا ہے، ابھی اس نے مجھے اظہار نہیں کیا، لیکن اللہ رب العزت نے پہلے میرے دل کے اندر ڈال دیا کہ اس کو فلاں چیز چاہیے، آپ نے فلاں دینی ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی اس عمل کی برکت سے ایسے خزانے آپ کے اوپر کھلیں گے، ایسے اللہ رب العزت کی طرف سے راز آپ کے اوپر کھلیں گے کہ آپ حیران رہ جائیں گے۔ سب کو اجازت ہے، اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے، نہ واٹس ایپ پر نہ کمنٹس بکس میں، بس صرف دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ہاں ایک شرط ہے، جب آپ ہاتھ اٹھائیں گے اس فقیر کو ضرور یاد رکھیں گے، آپ مجھ سے بہت محبت کرتے ہیں، عزت دیتے ہیں، مجھے برداشت کرتے ہیں، اللہ رب العزت سب کی حفاظت فرمائے، اور خاص طور پر جتنے امت مسلمہ کے مرد عورتیں بچے اس دنیا سے رخصت ہو گئی ہیں، جب آپ عمل مکمل کریں گے تو ان کے لیے خاص وہ کریں گے، دعا کریں گے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، شاید آپ کو نشان نہیں آ رہی، یہ اسٹیٹ شریف کے نشان ہیں، تو یہ پڑھ جاتے ہیں، آپ نے ان کے لیے دعا کرنی ہے۔ اس کے بعد جو آپ کا مقصد ہے اس کے لیے خاص دعائیں کریں گے، انشاءاللہ اللہ رب العزت دنیا آخرت کی بھلائیں نصیب فرمائیں گے۔ اللہ رب العزت کی پاک بارگاہ سے دعا ہے، اور انشاءاللہ تعالی کبھی ٹائم ملے گا اس پہ ایک تفصیلی ویڈیو بناؤں گا، ابھی ٹائم کافی سارا اوپر ہو رہا ہے، تقریباً 9 منٹ ہونے والے ہیں اس ویڈیو کو، کہ یہ جو عمل میں نے آپ کو دیا ہے سورۃ القدر اور قرآن شریف کو اللہ رب العزت نے کب اتارنا شروع کیا ہے، یہ ایک راز ہے۔ جب آپ اس کا ترجمہ پڑھیں گے نا سورۃ القدر کا، انشاءاللہ یہ کھڑکیاں آپ کی کھلیں گی، پتہ لگے گا اللہ رب العزت کی دنیا کیسی ہے، اللہ رب العزت کے مقامات کیسے ہیں، اللہ رب العزت کے فیصلے کیسے ہیں۔ تو انشاءاللہ تعالی بہت سارے معاملات کھلیں گے، اور خاص طور پر ایک دعا آپ سے اور کہتا ہوں کہ جب آپ ہاتھ اٹھائیں گے تو اپنے کسان بھائیوں کے لیے بڑی دعائیں کریں گے، کیونکہ ہماری جو پاکستان کی معیشت ہے اس سے چلتی ہے، چلاتے اللہ پاک ہے، لیکن وسیلہ یہ بنتی ہے، بہانہ اس کا ہوتا ہے۔ اس دفعہ بارشوں کی وجہ سے بہت سارے معاملات ایسے ہوئے ہیں، بس اللہ رب العزت کی بارگاہ سے دعا یہ کریں گے جتنی یہ بچی ہوئی ہے اللہ رب العزت اس کے اندر برکت ڈال دے، انشاءاللہ ہمارا ملک اس کے بہتر ہو جائے گا۔ اللہ رب العزت کی پاک بارگاہ سے دعا گو ہوں، جو لوگ آخری عشرے میں اعتکاف کریں اللہ رب العزت ان کا اعتکاف قبول فرمائے، جنہوں نے ارادے کیے ہیں اللہ رب العزت ان کو استقامت نصیب فرمائے، اور جتنے دن باقی بچے ہیں
اللہ رب العزت رمضان کی 100% قدر کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، کیونکہ نانا حضور نے فرمایا تھا کہ رمضان المبارک جس پر راضی ہوتا ہے تو اللہ کی پاک ذات اس پر راضی ہوتی ہیں، جس پر رمضان المبارک ناراض ہو کے جاتا ہے تو اللہ رب العزت کی پاک بارگاہ بھی اس سے ناراض ہوتی ہے۔ تو جب یہ راضی ہو گیا تو ہم نے اس کو راضی کرنا ہے، اور اس کو راضی کرنے میں صرف چند منٹ لگتے ہیں، چند سیکنڈ میں کام ہو جاتا ہے۔ جتنا آپ دل جمی سے یکسوئی سے اس پاک بارگاہ سے دعا کریں گے تو بہت سارے معاملات بہتر ہوں گے۔ اللہ رب العزت کی پاک بارگاہ سے دعا گو ہوں جتنے لوگ دنیا کے اندر مسلمان پریشان حال ہیں، رب تعالیٰ تمام کی پریشانیوں سے خلاصی نصیب فرمائے، جتنے مقروض ہیں قرضوں کا بندوبست فرمائے، جو بیمار ہیں شفاء کاملہ عاجلہ مستمرہ نصیب فرمائے، اور خاص طور پر اللہ رب العزت تمام امت مسلمہ کو ایک دفعہ کم از کم اپنا پیارے گھر اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے روضے پاک کی ادب حاضری نصیب فرمائے۔ زماد پارا خاص دعاؤں کا دا اللہ پامان۔ السلام۔